زربلی فخر دیوبند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی فخر دیوبند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی شیخ الحدیث تابو شیخ التفسیر تابو شیخ الحدیث تابو شیخ التفسیر تابو علم و حکمت کی دنیا میں عالمگیر تابو علم و حکمت کی دنیا میں عالمگیر تابو قرآن پسند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی فخر دیوبند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی علم دنیا کا سورج جو آج غروب ہوا ہے علم دنیا کا سورج جو آج غروب ہوا ہے جس کی طلب میں رہا اس کا مطلوب ہوا ہے جس کی طلب میں رہا اس کا مطلوب ہوا ہے دین کا پابند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی فخر دیوبند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی دے شیخ یوسف بنوری شاہ انور شاہ کا قائل تے شیخ یوسف بنوری شاہ انور شاہ کا قائل مفتی ولی حسن کے علم نکتوں کا حاصل مفتی ولی حسن کے علم نکتوں کا حاصل ایک سر بلند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی فخر دیوبند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی ایک جرت مند تا مفتی زربلی دینی اوصاف میں وہ کامل ولی